مرکب توصیف ہی ایسا مرکب جس میں موصوف اور صفت دو جز پائے جائے. اردو میں آپ لکھیے نیک لڑکا, یہ صفت ہے اور موصوف بعد میں آیا ہے. اور بڑی دلچسپ بات ہے, ہم اردو ہو یا انگریزی ہو, مجھے انگریزی کا اتنا زیادہ پتہ نہیں ہے, اردو ہو یا پنجابی ہو, ہر بات کے آپ دو دو مطلب نکال دیتے ہیں. زومن کیوں؟ صفت جو پہلے آئی ہے. میں کہوں نیک, آپ کے ذہن میں کوئی خیال آ رہا ہوگا کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. آپ جب کہیں گے نیک لڑکا, میں کہوں نہیں, میں نے تو بات کی تھی نیک شاگرد, میں اپنی بات کو بدل دوں گا. نیک آپ جس کے ساتھ مرضی لگائیں, کس کا مطلب ہے اس کے دو دو معنی نکلاتے ہیں. لیکن جب آپ عربی میں جائیں گے اس کے کبھی دو مطلب نہیں نکل سکتے. یہ جو موصوف ہے وہ پہلے لے کے آنا ہوگا, ال والا روح الصالح. پڑھا کیا جائے گا؟ الولد الصالح. اور بڑی دلچسپ بات کیا ہے کہ موصوف کے تابع اس کی صفت ہوگی. اگر موصوف معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ ہوگی, اور اگر موصوف نکرہ ہے تو صفت بھی نکرہ ہوگی. ایسا ممکن نہیں ہے کہ لڑکا ہو اور اس کی صفت لڑکیوں جیسی ہو. آپ کہیں ولدن ولدن صالحاتن, یہ نہیں کبھی ہو سکتا, یہ غلط ہے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ بات لڑکی کی ہو, بنتن صالحن, یہ کبھی ممکن نہیں ہے. عربی میں بدقسمتی سے ایسا ہو رہا ہے, ہمارے ہاں لڑکے ہیں صفت لڑکیوں والی, ہم اس طرح جانا چاہتے ہیں, اور لڑکیاں ہیں صفت لڑکوں والی. ایسا اللہ معاف کرے. ذرا غور کیجئے عربی کتنی جامع ہے کہ عربی کو پڑھنے والا شخص ٹھیک ایمان پہ کھڑا ہو جاتا ہے. ہم نے آج تک جتنے جز پڑھے, اب تک جتنے جز پڑھے, ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ مرکب توصیفی کیا ہے. دیکھیے فاعلی, مفعولی, اضافی, یہ حالت کے اعتبار سے, نکرہ, معرفہ, یہ وسعت کے اعتبار سے, واحد, تثنیہ, جمع, یہ عدد کے اعتبار سے, مذکر, مؤنث, یہ جنس کے اعتبار سے. کتنے جز ہوئے؟ 10. مرکب توصیف تھی ان 10 اعتبارات سے موصوف کے تابع ہوگی صفت. اگر موصوف فاعلی ہے تو صفت بھی فاعلی ہوگی. دیکھیے اسی میں دیکھیے, اس مثال میں دیکھیے فاعلی ہے بیٹسمین, دوسرا یہ نکرہ ہے, تیسرے میں دیکھیے واحد ہے, چوتھے میں دیکھیے مذکر ہے. جب آپ صفت لے کے آئیں گے, آپ ان 10 اعتبارات سے اس کے تابع آئیں گے, تب یہ مرکب توصیفی ہوگا. آپ کو قرآن مجید میں بے شمار مثالیں ملیں گی. عرشن عظیم, الفوز الکبیر, بڑی کامیابی, اس طرح سے بے شمار مثالیں ملیں گی. یہ ہوئی مرکب توصیفی. ایک اس کا استثناء سمجھتے ہیں. استثناء تو ہر چیز کا ہے کہ اگر غیر عاقل کی جمع مقصر آ جائے, اگر موصوف غیر عاقل کی جمع مقصر آ جائے تو صفت واحد مؤنث ہوگی.
أزواجٌ مطهرةٌ أشجارٌ طبيعةٌ. یہ کیا بات ہے؟ پاکیزہ جوڑے غیر عاطفی محل کیا ہے؟ زوج. غیر عاقل کی جمع مکسر واحد موصوف آ جائے تو صفت. اور ادھر سے دیکھیے شجرن اشجارن غیر عاقل کی جمع مکسر آ جائے صفت واحد مونس ہوگی. یہ ہے اس کا استثناء.